वो लोग आपसे मिलते जुलते नहीं होंगे, उनकी जुबान आपसे मिलती जुलती नहीं होगी, उनका मिजाज आपसे मिलता जुलता नहीं होगा, उनकी औकातें आपसे मिलती जुलती नहीं होगी, उनकी हैसियतें आपसे मिलती जुलती नहीं होगी। कैसे तस्हीह करेगा माशरे की अगर तू उन्हें कबूल नहीं कर सकता? लोग मिले मगर लोग नहीं मिले, लोग मिले मगर तासुब था, असबियत थी, कबूल नहीं कर सके। हम आज भी कहते हैं हम मिट्टी मदर, ये उलमा को कबूल नहीं कर सके लोग, इन्होंने तो मीठा कटना आसान है, लेकिन इनको ये नहीं पता कि इंकलाब का रास्ता इस मदरसे से होता हुआ जाएगा ऊपर, इससे कट के नहीं आ सकता। दूसरा काम जो इन्होंने किया लीडर्स ने, टॉप नॉच लीडर्स ने, 10 किया नफ्स के इल्म। उन्होंने इल्म पढ़ाया कौमों को, इल्म ही नहीं है। मैदानों में उतर जाते हैं बगैर इल्म के, ऐवानों में उतर जाते हैं बगैर इल्म के। इल्म पढ़ाया, इल्म सीखे। हमारे उस्ताद थे, दोस्त थे, कहते थे 40 साल से पहले किताब ना लिखी, 40 साल से पहले किताब ना लिखी शायद, पकने दें इस इल्म को अपने अंदर। क्या इल्म है अल्हम्दुलिल्लाह, हैं कितने अहले इल्म बैठे हैं पाकिस्तान में, शौक ही नहीं। ये स्कूलों कॉलेजों में इल्म नहीं है, ये है इल्म, तो इल्म क्या ही बात है इसकी, गुमनाम, ये इल्म गुमनाम करेगा आपको, शोहरत से पहले गुमनाम करेगा ये इल्म आपको। सफर करना पड़ेगा आपको, इसके लोटा उठाना पड़ेगा साथ साथ आपको। तो नफ्स के ऊपर ये छुरे नहीं चलेंगे, कैसे लफ्जों में वो तासीर पैदा होगी। वो तन्हाइयों के बाब नहीं कटेंगे, वो लफ्जों में तासीर कैसे पैदा होगी। बाबे तफील के मनफी सीगे तेरे खिलाफ नहीं होंगे, कैसे तू तहबीक बनेगा, कैसे महफिल की रोशनी उस। मैंने कल भी कहा एक जगह पर, चला जा, दूर चला जा, छोड़ दे इन रोशनियों को, छोड़ दे, चला जा अपने रास्ते के ऊपर, लीव द क्राउड। और डरना बंद कर, तारीख बहादुरों को याद रखती है। हिस्ट्री रिमेंबर्स ओनली 2 कलर्स, 2 रंग सिर्फ तारीख को याद रहे हैं, लाल, रेड द ब्लड ऑफ द स्कॉलर्स ऑफ द मार्टर्स, लाल रंग शहीदों का, और काला उलमा की स्याही का। तारीख ने इन 2 के अलावा किसी को याद नहीं रखा। जिंदगी इतनी बड़ी करने के लिए कि तेरे हक में लिखना पड़े या तेरे रद में लिखना पड़े। इमाम इब्न तैमिय्या रहमतुल्लाह के बारे में हमारे उस्ताद कहते हैं, इतना काम पेश किया उन्होंने कि या तो इब्न तैमिय्या को मारना पड़ेगा दलील के अंदर, या फिर दलील मजबूत होगी इब्न तैमिय्या रहमतुल्लाह की। हिस्ट्री इब्न तैमिय्या रहमतुल्लाह को इग्नोर नहीं कर सकती और इमाम बुखारी को इग्नोर नहीं कर सकती। कैसे करेगा इतनी बड़ी जिंदगी? एक हदीस के पीछे लाखों मीलों का सफर, डेडिकेशन और कमिटमेंट देखे, एक एक रिवायत के पीछे। अब तो खाना आ गया, तो गली खत्म। ਹੁਣ मौलवी ਨੂੰ कहो भाई थले आए हैं, तो ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਜਾਣਾ शुरू होना चाहिए। बड़ी चीज है, नहीं मैं तो चला जाऊंगा, मैंने कोई मसला नहीं है। इल्म के बगैर मैदान में नहीं उतर सकता। चीजों को समझना, वकूए को समझना, महल को समझना। एक आदमी आया एक शेख के पास, और उसने आके, उसकी दाढ़ी नहीं थी, तो वो शेख ने मुंह उधर कर लिया थोड़ा सा। उसको बड़ी लग गई, यार इन्हें साड़ी ऐस आलम ने साड़ी जे ना, मतलब एक बड़ा हुक्मरान आया उसी का, कोई भी दाढ़ी नहीं सी। शेख जड़ा सी और अगे चला गया, क्या फाल गया हबीबी। बंदे ने कहा, यार किस तरह का स्टैंडर्ड है ਤੁਹਾਡਾ ਉਸਤਾਦ ਜੀ, ਸਾਡੀ ਦਾੜੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਪਿੰਜ ਦਿੱਤਾ ਇੱਥੇ, तो हाकिम की दाढ़ी नहीं हैगी, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ नहीं पिंजा। सालिम ने समझाया उसके साथ एक कौम जुड़ी, उसके साथ एक कौम का नजरिया जुड़ा। उसकी तकरीम और अवाम उन्नास में फर्द की तकरीम में फ़र्क है। उसके साथ खैर भी बहुत जुड़ी है उसके शर के साथ, इसलिए उसकी जो तस्हीह है, जो उसकी रेक्टिफिकेशन, वो ऐसे नहीं हो सकती जो किसी और की जाए। और तू मेरा लगते जिगर है, तेरे साथ मेरी एक इनफॉर्मेलिटी है, तुझे एहसास दिलाने का तरीका तर्ज और है। औलाद को अलहदा है, बीवी को अलहदा है, सबको एक ही यार्ड स्टिक से, एक ही डांग देना खिंचो सब। ये इल्म है, ये इल्म है। सब दे होते एक ही फतवा, ये इल्म है। कहते हैं जी सारे मलक ऐसे ही हैं, वाह क्या इल्म है जी, सलाम है तुहाडे इल्म। सारे मलक इंज दे होंदे, सारे जट इंज दे होंदे, सारे मौलवी इंज दे होंदे, सारे वाबी इंज दे होंदे। क्या इल्म है, सुभान अल्लाह। बड़े बड़े इमाम ये कह गए कि मुअय्यन फतवा मत देना, मजहूल में बात करो, मजहूल बात किया करो, मजहूल के सीखे में मुजमल बात, जो ये करे भाई वो ऐसा। ये कोई फतवा है जी, सारे इंज दे होंदे, सारे चिड़े पटेरे ने इन्हां दे। ये कोई ये इल्म है, ये इल्म है।
ایک لکیر کے ساتھ پوری قوم پہ فیصلہ کرتی ہے. یہ علم ہے. لوگ آئیں گے آپ کو ہلکی پھلکی لگائی بجائی لگائیں گے آپ کے اندر کا آپ نکالنے کے لیے. خاموش رہیں. کیا ضرورت ہے بولنے کی؟ کیا ضرورت ہے اندر کا آپ پیٹ ننگا کرنے کی؟ کیا ضرورت ہے لوگوں کا؟ یہ سارے مخلصوں کی دنیا ہے. یہ سنسیئر لوگوں کی دنیا ہے کہ آپ ان کے آگے اپنے آنسو بہائیں گے, جا کے اپنا کلیجہ پورا اس کے آگے کھولیں گے. اور وہ یہ تو وما قدر اللہ حق قدری والے لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی. بندے کی قدر کیا کریں؟ تو لوگوں سے غم کرنا اور لوگوں سے گلا کرنا بند کریں. لوگوں کو چلانا سیکھیں اور لوگوں کے ساتھ چلنا سیکھیں. صبر, ان کے مزاجوں کو سمجھنا سیکھیں. مجھے جو چڑھ گئی ہے میں کروں گا, اس سے باہر نکلیں. لوگوں کو, ماحولوں کو, ان کے علاقوں کو, ان کی ملکوں کو, ان کی زبانوں کو عزت دینا سیکھیں. انڈیا کے بیٹھے ہیں, سعودی کے بیٹھے ہیں, مڈل ایسٹ کے لوگ بیٹھے ہیں, پاکستان کے لوگ بیٹھے ہیں, پنجابی بیٹھے ہیں, مہاجر بیٹھے ہیں, پٹھان بیٹھے ہیں, ہر نسل کا آدمی بیٹھا ہوا ہے. آپ کو پتا ہونا چاہیے بھائی کس طرح آپ نے ڈیل کرنا ہے لوگوں کے ساتھ. آپ کو وہ جملے نہیں نکالنے پر کہ جو میرا دل کر رہا ہے میں مثال دوں. صبر, بات آپ نے وہ کرنی ہے جو 2000 لوگوں کو امپریس کرنا ہے. اور ٹونی رابنس بھی یہی کہتا ہے اصل اسپیچ وہ ہوتی ہے جو 100 میں سے نا 100 میں سے ہال میں سے 100 لوگوں کو کلک کر لیں. تو آپ نے اگر 100 لوگوں کے مزاج, ٹپوگرافیز, ڈی این اے, سائیکوپیتھیز, ان کی ماضی کی باتیں, ان کی پرورش, ان کا ماحول, ان کا ایکولوجیکل سسٹم جس کے اندر وہ پل بھر کے آئے گا, اس کا خیال نہیں آپ کو کرنا تو آپ کس بات کے لیڈر ہیں؟ اپنے آپ کو ڈائیورس بنانے کا صبر, ہر چیز سیکھنے کا صبر, امیر بننے کا صبر, غریب بننے کا صبر. ایک لیڈر کو امیر بھی ہونا چاہیے اور غریب بھی ہونا چاہیے, ایجوکیٹڈ بھی ہونا چاہیے اور ان پڑھ بھی. پتا ہونا چاہیے کہ ان پڑھ زون کون سے ہوتے ہیں. تو یہ اس سارا کام صبر, لمبا صبر ہو. آپ نے اپنے آپ کو مختلف ماحول میں لے کے جانا. امیر ہونا چاہیے انسان کو. لیڈر امیر بھی ہوتا ہے, غریب بھی ہوتا ہے, دونوں کی سائیکالوجی کو ڈیل کرنا ہے. لیڈر لبرل بھی ہوتا ہے اور آرتھوڈاکس بھی ہوتا ہے, اس میں دونوں سائیکالوجی کو ڈیل کرنا ہے. لیڈر نیچرل ایگزرشن والے معاملوں کو بھی صحیح سمجھتا ہے, گراؤنڈ حقیقتوں والوں کو, اور سپر نیچرل اللہ کے ساتھ جڑے ہوئے توکل والے معاملات کو بھی سمجھتا ہے. کیونکہ ایک پارٹی ہوگی وہ توکل کرتی ہوگی اور وہ اسباب کو نہیں مانتی ہوگی, ایک پارٹی اسباب والی ہوگی وہ توکل کو نہیں مانتی. ایک ٹائم پر جب دونوں نے بات نہیں سنی تو لیڈر نے کیا کرنا؟ سب کے ساتھ لے کے چلیں. اگر آپ نہیں بدل سکتے دنیا کو تو نہ بدلیں, لوگوں کو لے کے چلیں, اللہ آپ کو اچھے لوگ آگے پھر دے دے گا. تو ایک ٹائم کے اوپر لوگوں کے گند اور خیر اور شر کا موازنہ کرتا ہے کہ آپ کو بس لے کے چلنا پڑتا ہے, اور روز ایک زہر کا پیالہ صبح شام پینا پڑتا ہے کہ میں اس قوم کا کیا کروں جنہوں نے گل نہیں سمجھ آتی پئی. اور ایک ٹائم پر آپ سٹک اپ نہیں رہ سکتے کہ آپ کو 100 بندے اللہ نے نہیں چینج ہو رہے تو کیا کریں, اسی کو ہی لے کے چلیں گے. آپ اس کے ایموشنل اٹیچمنٹ کسی ایک کے ساتھ, میں کاش چاہتا تھا یہ بدل جائے, میں کاش چاہتا تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں جب یہ بات آئی نا کہ یہ کیوں نہیں بدلتا, تو نے کہا آپ اپنے آپ کو کیا ہلاک کر لیں گے کہ انہوں نے گل نہیں سمجھ آتی پئی, دے ناٹ گیٹنگ دی پوائنٹ, کیپ موونگ آن. وارث منہ پھیرے مشرکوں سے, اپنا کام کرتے رہیں, ٹیم آپ کو مل جانی آگے ٹائٹ, زبردست کلاس کی ٹیم. لیکن اگر نہیں ہو رہا تو ایک آپ کا نظریہ ہے دیکھنے کا کہ یہ آپ کے لیے بڑے اچھے ہیں, لیکن ایک ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ کو اچھے کہاں سے ہیں. پھر آپ دعا کر رہے ہیں یا اللہ اللہم اعز الاسلام عمر بن ہشام اور عمر بن خطاب, یا ابو جہل جس کا نام عمر بن ہشام تھا وہ دے دے یا عمر بن خطاب دے دے. یہ دعائیں لیڈر کی چل رہی. صبر کب آئے گا؟ 15 دن سورہ کہف رک گئی, صبر. کبھی کبھی اللہ کے جواب آنے میں ٹائم لگ جاتا ہے, صبر. اللہ کے معجزے اترنے میں صبر. ٹیم کے اوپر رحمت ہی نہیں آ رہی, ابھی تک وہ نقطہ ہی ان کو سمجھ آ رہا, صبر. بدگمانیاں ختم نہیں ہو رہی, صبر. سارا کام ہی صبر کا کہ آپ نے ہولڈ بیک کر کے رکھنا اور پھٹنا نہیں ہے آگے سے. آپ پھٹیں گے, جو لکھنے والا ہوگا نا, لکھنے والا ہوگا, یاد رکھیں, وہ لکھ لے گا اس ٹائم پہ یہ اس کا اینڈ کچا ہے, یہ ولنریبل اینڈ. یاد رکھیں یہ پریکٹیکل باتیں اور دین کی باتیں. مومن سیانا ہوتا ہے بڑا اور گہرا بھی بڑا ہوتا ہے. لا جلدی کو مومن من جوہر واحد مرتا ہے, ایک سراغ سے دوبارہ نہیں ٹسا جاتا. تو یہ جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل شیخ عاطف ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. جزاک اللہ خیر.